अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, कैसे हैं आप सब। नावल नसीबे जान हो तुम माय यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। जी तो चलते हैं लास्ट पार्ट की जानिब। असफंद ने रज़िया हाला की बात को मुकम्मल नज़र अंदाज किया और मुसलसल ज़रकता रोने लगा। अरे मियाँ, दुनिया में ऐसी कौन सी माँ होगी जो अपने इकलौते बेटे की औलाद की जानी दुश्मन बनेगी। रज़िया हाला की बात सुनकर असफंद के वजूद में सोच की एक नई लहर जगा गई। वो जो सर झुकाए रोने में मशगूल था, अपना सर उठाया और अपनी माँ की जानिब देखा जो परेशान आंसुओं की लड़ी रोने में मसरूफ थी। अरे मियाँ, पूछना है, सवाल करना है तो उस पिछले पैरी से सवाल करके जाओ जिसको लाख समझाया कि हमने उसकी ही गलती की वजह से तुम्हारा ये मासूम बच्चा दुनिया में आया, लेकिन चंद घड़ियों के लिए, और उसकी सांसें बंद हो गई और तुम उसकी कलकारियों की गूंज सुनते ही पहले ही मखरूम हो गए। वो बेचारी अपनी जान की बाजी हार गया। रज़िया हाला अपनी कमर पर हाथ रखते हुए हाथों का पंजा रखते हुए सपाट अंदाज में बोल रही थी और असफंद हयात की आंखें खुली की खुली रह गई। वो फौरन उठा और पास पड़ी चारपाई के करीब जाकर बोला और उस मासूम की वो मोहब्बत से उठा लिया। और असफंद यार की माँ बस खामोशी से सब नज़ारा देख रही थी। असफंद हयात ने रुख मोड़ा, इंतहाई गुस्से से रज़िया हाला की जानिब देखा और नखूबत से बोला, क्या हाला, तुम पिछल पहरी रखा है। उसकी आंखों में छाई वहशत रज़िया हाला को एकदम से डरा गई, लेकिन वो अपनी हवास कायम रखते हुए कुछ बोलने ही लगी थी कि असफंद जड़ से धड़ा, सीधी तरह बोलो हाला, असल बात क्या है। हाँ हाला, रज़िया, असफंद को और उसकी माँ को तो असल बात बता दो। अब उनसे छुपाने का क्या फ़ायदा। करीब खड़ी खातून ने मासूमाना शक्ल बनाते हुए रज़िया हाला को सलाह दी तो रज़िया हाला भी फौरन सपाट से बोली, अब मैं क्या बताऊँ, इस पिछल पैरी से जिसकी के दौरान अपने दोनों पाँव मोड़ लिए थे, जिसकी वजह से इसकी रानें खींचनी गई तो बच्चे की गर्दन दब गई। इसलिए तो वो बेचारा दुनिया में आते ही सिर्फ 2-4 सांसें ही ले पाया, वरना देखो कैसा सेहतमंद बच्चा था। और रज़िया हाला तो अल्फाज असफंद पर बरसा रही थी। जहालत की अथाह गहराइयों में गोता जन होते हुए रज़िया हाला हर बात पर यकीन कर गया। असफंद की माँ को भी सब कुछ सच ही लगा था। वो किसी भी बात पर ऐसा हरगिज नहीं लग रहा था कि वो मनगढ़ंत कहानी सुना रही है। इसलिए तो वो चुप सादे चारपाई पर बैठ गई। रज़िया हाला की चालाकी से अपनी आंखों को गमाते हुए दरफ्शा की जिंदगी पर एक नया अज़ाब मुसल्लत करते हुए अपने पाक दामन साफ करते हुए वहां से चली गई। असफंद ने एक नज़र एक बेजान वजूद की तरफ देखा और सर दूसरे ही लम्हे कमरे की जानिब गुस्से की तरफ बढ़ा और असफंद की माँ को फौरन उसके पीछे भागी। वो कहर आलूद निगाहें दरफ्शा के बेहिस्सो हरकत वजूद पर डाला। गुस्से से ज़रा आज एक बार फिर रज़िया हाला समेत उसने उसके अंदर के वहशी इंसान को दोबारा से जगा दिया। अम्मा, मैं इस जलील औरत को अब इस घर में दोबारा नहीं देखना चाहता। जब मैं घर से वापस आऊँ तो मुझे इस घर में हरगिज नजर ना आए। दरफ्शा का बेजान बेकसूर वजूद अपने ऊपर टूटने वाली क़यामतों से बेखबर पड़ा था। असफंद हयात एक तल्ख निगाह उस पर डालता, हकारत और नफरत से उसे देखता घर से बाहर चला गया। और असफंद हयात की माँ ने नहूबत से उसकी तरफ देखा और तंजिया अंदाज में मुस्कुराते बाहर चली गई। लेकिन मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। रानी बेगम सीने पर हाथ रखते हुए अचानक से बोली तो हानिया की जान तो जैसे निकल गई। क्या हुआ अम्मा, तबीयत तो ठीक है। वो भी एकदम से अचानक परेशान हो गई थी। काफ़ी टाइम के बाद ऐसे रानी बेगम की हालत ख़राब हुई थी। अम्मा आप लेट जाए, मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। हानिया फ़ौरन से उठी और किचन की जानिब बढ़ाने वाली ही थी कि मोबाइल की रिंग बेल हुई। रानी बेगम ने एकदम से हानिया की जानिब देखा और उसका माथा यकलख्त ठंडा हुआ और दिल था कि जैसे किसी ने अपने मुट्ठी में कैद कर लिया हो। हानिया फ़ौरन से मेज़ के पास पहुंची और मोबाइल कान के साथ लगाया। किसी अनजान नंबर से कॉल आई। आज दरफ्शा एक बार फिर खुदगर्जी और बेहिसी की भेंट चढ़ी थी, लेकिन इस बार उसका शिकारी कोई और था। असफंद की माँ की बेहिसी ने उसकी औलाद की खुशी से महरूम करते हुए बेआसरा कर दिया था। असफंद की माँ यह बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि उसका इकलौता बेटा असफंद हयात हर वक्त अपनी बीवी के पल्लू से चिपका बैठा रहे। दरफ्शा के प्रेग्नेंट होने के बाद घर का माहौल यकसर ही बदल गया था। असफंद हयात जो एक अयाश तबीयत का मालिक था, अपनी माँ की फरमाबरदार और बीवी के जूते की नोक पर रखने वाला, उस रात कैसे दरफ्शा ने असफंद हयात को अपने हाथों में कर लिया, ये मुअम्मा असफंद की माँ की समझ में ना आ सका। दरफ्शा के प्रेग्नेंट होने के बाद असफंद हयात ने कर्ज लेकर दुकान खोली। ईमानदारी यकसोई के साथ ध्यान देने लगा और घर में पैसे आने शुरू हो गए तो घर के हालात भी बदल गए। जिंदगी में खुशहाली ने कदम तो रखे थे, मगर साथ ही बेटे के छिन जाने के खौफ भी किसी को पनप रहा था। दरफ्शा के लाख कहने के बावजूद भी उसकी डिलीवरी केस में घर में करवाने की बजाय रज़िया हाला नामी दाई से करवा दी और इस नतीजे में मासूम की जान हाथ से धोना पड़ा। बाज़-औक़ात इंसान इतना खुदगर्ज़ हो जाता है कि अपनी खुद साख्ता अना की तलवार के नीचे वो अपने बेदर्दी खून कर बैठता है और अपने एहसास तक नहीं होता। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है, बाज़ लोग दरफ्शा की तरह जिंदा लाश बन जाते हैं
جاتے ہیں اور بعض لوگ ننھے وجود کی طرح منو مٹی تلے دفن ہو جاتے ہیں۔ اسپند کی ماں کو پوتے کی وفات کا دکھ کہیں نہ کہیں ضرور ہو رہا تھا۔ درفشا سے جان چھوٹ جانے کی خوشی ان کے چہرے پر تمسخر امیز بھی ہو گیا تھا۔ پھر اسپند کی ماں نے ایمبولینس منگوائی اور اس کے ساتھ ہسپتال چلے گئی اور ساتھ ہی درفشا کے گھر بھی کال کر دی۔ رانی بیگم ہانیہ کے فون سنتے ہی مقررہ وقت پر جلدی سے قریبی ہسپتال پہنچ گئی۔ ان کے وافر مقدار ضائع ہو جانے کی وجہ سے درفشا کی حالت مزید خراب ہو رہی تھی۔ ڈاکٹرز نے فوراً اس کا ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیا اور اسپند کی ماں تو پچھلے دروازے سے ہی چوروں کی طرح نکل گئی۔ جیسے ہی رانی بیگم وہاں پہنچی اس نے رفو چکر ہونا ضروری سمجھا، کیونکہ پھر تو سب کو یہاں یہ سارا ماجرا سنانا پڑنا تھا۔ ڈاکٹر نے تو سیدھا سیدھا پولیس کیس کر دیا تھا، لہٰذا چپکے سے نکل گئی۔ رانی بیگم نے بیٹی کی حال بے حد پریشان تھی۔ کئی گھنٹوں کے بعد جب اسے ہوش آیا تو فوراً اسے بتایا کہ اسے اپنے بچے کو کھو چکی ہے، اور اس بات کا تو جیسے اس کے حواس کسی انجان اجاڑ بیابان میں پہنچا دیا۔ بچے کی موت کی خبر تو پھر تدبین ایسے ہی جیتے جی مار ڈالا تھا۔ رانی بیگم کا برا حال تھا۔ اپنی بچی کی خوشیوں کا یوں جنازہ اٹھتا دیکھ کر وہ بے حال ہو گئی تھی۔ ہوش آتے ہی اس پہ قیامتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ جس بچے کو وہ اپنی خوشیوں بھری زندگی کا ضامن سمجھتی تھی اسے یوں کھو دینے سے بھی شاید کھو سی گئی تھی۔ ایک بار پھر بے دردی سے اس کی خوشیوں کا قتل کر دیا گیا تھا، جبکہ وہ خاموشی کا کفل ہونٹوں پہ سجائے وحشت زدہ آنکھوں سے زندہ لاش بن گئی تھی۔ یہ ڈائن ہے، ڈائن! اسپند یار کی ماں کرخت آواز میں اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تو اس گھائل روح کو مزید گھائل کر گئی۔ طلاق دے دے اسے اسپند، آج تو اسے طلاق دے دے۔ پھر وہ اسے زبردستی فیصلہ لینے پر مجبور کر رہی تھی۔ کمرے میں ہر طرف اندھیرا چھایا ہوا تھا، سسکیوں کی گونج اسے اندر سے اضطراب کرتی اس کے اندر ایک طوفان برپا کر رہی تھی۔ ایسی پچھل پہری تو اس سے جان چھڑا لے، ورنہ ایک دن تو ہم سب کو بھی کھا جائے گی۔ ایک گھٹے پر سر رکھتے اوپر اٹھایا اور منو سرمئی کانچ جیسی آنکھوں میں آنسو کی لڑیاں جلملا رہی تھی۔ وہ مستجیب انداز میں ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ کمرے میں ہر طرف اپو اندھیرا چھایا ہوا تھا، کوئی بھی وہاں موجود نہ تھا، مگر دل خراش آوازوں کا ایک جھمٹ سا اس کے گرد طواف کر رہا تھا۔ اسے ان نہ بھولنے والے لمحات کو سحر میں قید کرتا جا رہا تھا۔ اسپند حیات کا جھکا ہوا سر اس کی آنکھوں کے سامنے آیا اور چپ چاپ سادے ماں کے حکم کی تعمیل کرتا ہوا اسے ایک اور دکھ نواز کیا۔ میں اپنے پورے ہوش و حواس میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، اسپند حیات نے جبراً کہا۔ اس کی ماں کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی۔ درفشا کی زندگی برباد کر گئی، میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ وہ ایک بار پھر اپنے الفاظ دہرا گیا، اور اس وقت اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں تھی، اور اس بات کا فائدہ اٹھاتی اس کی ماں نے درفشا کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے مزید ایک گما دیا۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، آج میں تمہیں آزاد کر جاؤں گا، اپنے عاشق کے ساتھ جا کر زندگی کی رنگ رنگیاں جیو۔ اس کے الفاظ کسی تلوار کی طرح وجود زخمی کر گئے، اور اتنی وفا کے بعد یہ صلہ ملا اور آج ایک عاشق رکھنے کے تانے سے نوازا گیا۔ طلاق یافتہ ہونے کے دکھ کی اذیت کئی گنا اضافہ کر گیا۔ زندگی کے اس انوکھے کھیل میں اس حصے میں کیا آیا؟ اس حصے میں تو دکھ ہی دکھ آئے۔ پہلے محبت کو کھو دینے کا دکھ، اور اسے زندگی درگور کر گیا۔ پھر اس زندہ لاش کو ماں بننے کی خوشی ایک نئی روح پھونکی۔ پھر وہ خوشی بھی زیادہ دیر نہ ٹکی اور اس کی گود اجڑ گئی۔ یہ دکھ بھی اس کے لیے ناکافی تھا، جو اب طلاق کا داغ بھی اس کے دامن میں لا گیا اور اسے دکھوں کی اندھیری کی نگری میں جھونک دیا۔ درفشا، اگر تم اپنی گردن کاٹ کر بھی اس کے قدموں میں رکھ دو گی نہ، پھر بھی وہ تم سے کبھی خوش نہیں ہوگا، کیونکہ اس کی زندگی پر، اس کی سوچوں پر اس کی ماں کی حکومت ہے۔ کبھی بھی اپنے بیٹے کو تمہارا نہیں ہونے دے گی۔ اماں کی بات یاد آنے پر اس کے اندر غم کا طوفان مزید ہلچل مچا دی۔ وہ تکیے میں اپنا منہ دیے بے اختیار رو دی۔ آنسوں کا سیلاب اس کے اندر اضطراب برپا کرتا اور اس کے اندر موجود دکھوں کو باہر نکالنے کے لیے ناکافی تھا۔ 2 سال بعد تمہیں زندگی کی ہر طرف آنا ہوگا۔ نازیہ نے اس کی شانے پر ہاتھ رکھ کر اسے سمجھایا۔ وہ جو بیڈ کراؤن کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی تھی، نازیہ کی وہ بات بنا کوئی رد عمل ظاہر کی چپ چاپ بیٹھی تھی۔ جہاں کوئی بھی بھائی کو دیکھو، آج بھی تمہاری محبت میں گرفتار قیدی ہے اور آج بھی تمہارے حصار سے باہر نہیں آ سکے۔ نازیہ نے جان بوجھ کر جہاں عالم کا ذکر چھیڑ کر ایک دم چونک گئی۔ وہ جو بت بنی بیٹھی تھی، پچھلے 2 سال سے اس کی سب یادوں میں اپنی ذات کو نظر انداز کیا، اپنے بچے کے کھو جانے کے غم میں مبتلا تھی، اچانک جہاں عالم کا ناصر کر چونک سی گئی۔ آج تم آزاد ہو جاؤ، اپنے عاشق کے ساتھ جا کر زندگی کی رنگینیاں جیو۔ اسپند حیات کی آواز اس کی سماعتوں سے گونجی تو بے اختیار نازیہ کے گلے لگ کر رو دی۔ نازیہ کو بھی ہوش سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ درفشا اس خول سے باہر کیسے آئے گی، وہ کیسے اپنی زندگی کے 2 سال بھول پائے گی، اور اس نے ایک زبردستی رشتے کو نبھانے میں گزارے۔ بس نازیہ کو گلے لگائے سہارا دینے میں لگی تھی، شاید اس طرح رو کر اپنے اندر کا غبار کہیں تھم سجائے۔ درفشا، تم میرا نصیب ہو اور تمہیں مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا، پورے اعتماد لہجے کے ساتھ اس کے کانوں میں سرگوشی کر رہا تھا، جسے سنتے ہی وہ دھیمے مسکرا کر رحیلہ چچی نے ایک بار پھر اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیتے ہوئے جہاں عالم کے لیے درفشا کا رشتہ مانگا۔ بھابی، میں آپ کے پاس بڑی امید لے کر آئی ہوں، امید ہے کہ آپ مجھے خالی ہاتھ نہیں
लौटाएंगी। रानी बेगम तो दंग की दंग रह गई कि माजरा क्या है, लेकिन फिर भी कदरे दिल जमी से रहीला चाची को भरपूर बोलने का मौका दिया। भाभी, मैं अपने जहां आलम के लिए आपकी तरफ का हाथ मांगने आई हूँ। ये मेरी हाली जोली को देखे, बिना कुछ समझे सोचे समझे दरफ्शा को मेरे दामन में डाल दें। मेरे जहां आलम का जहां मुकम्मल हो जाए। आंखों में आंसू समाये वो अपने बेटे की मोहब्बत मांग रही थी। रानी बेगम तो रोम रोम खुशी की लहर दौड़ गई। वक्त के साथ साथ दरफ्शा भी नॉर्मल हो गई थी। हानिया भाभी समेत नाजिया फिर सुलेमान भाई की तवज्जो उसे ज़िंदगी जीने सिखा दिया। और वैसे भी दुनिया का कोई दुख सदा नहीं रहता और हर वक्त हर जख्म दुनिया वक्त के साथ साथ भर जाता है। दरफ्शा के जख्म भी अब भर रहे थे। वो नॉर्मल हो चुकी थी और आज तो रहीला चची ने फिर से दरफ्शा के लिए ख्वाहिश का इजहार किया। रानी बेगम को शर्मिंदा कर दिया। सुलेमान ने तो सुनते ही हाँ कर दी, क्योंकि वो अच्छे से जानते थे कि दरफ्शा का दुखों का दावा और कोई नहीं कर सकता। तो वो सिर्फ और सिर्फ जहां आलम ही है, जहां आलम की बेलौस मोहब्बत उसके जख्मों पर मरहम लगा सकती है। रानी बेगम तो बस हैरान थी। उन्होंने हमेशा से रहीला को बुरा भला कहा और हर बात को पस पुश्त डालकर आज फिर से उनकी बेटी का हाथ मांग रही थी। इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी वो अपने काबिल बेटे के लिए तलाक का दाग लगी दरफ्शा की खुशी कर रही थी। लेकिन इन सब सोचों के बावजूद भी उन्होंने हानिया और सलेमान को समझाने पर रहीला चाची को हाँ कर दी। दरफ्शा तो कतई तौर पर इस रिश्ते पर राजी नहीं थी, लेकिन फिर भी सबके इसरार करने पर वो बिलखसूस जहां आलम के कहने पर उसे मानना ही पड़ा। फिर जहां आलम का हाथ उसने खुशी थाम लिया और एक बार फिर उसको नसीब के हवाले कर दिया। गमों और दुखों का बोझ उतार कर फेंक दिया। जहां आलम के साथ एक नए सफर का आगाज किया। हाँ बहन, बेटे की सुनाओ। एक तलाक पे जिंदगी का खत्म थोड़ी हो जाती है। जो तुम तुलसी की शादी का सोच ही नहीं रही। हमसाये ने तंजिया अंदाज पे चोट लगाई तो असपत की माँ को भी गुस्सा आ गया। मेरे बेटे की तलाक नहीं हुई, बस एक तो खुद उस पिछल पैरी को तलाक दी थी। असपत की माँ ने हाथ दिखा दिखा कर कहा। दूसरी औरत फौरन से बोली, हाँ हम सब अच्छे से जानते हैं वो इतनी मासूम लड़की थी कि तुम सारी ज़िंदगी भी सजदा रेजी में लगी रहो तो तुम्हें दरफ्शा जैसी मासूम लड़की कहीं न मिले। हम क्या सारा मोहल्ला जानता है कि तुम उस बच्ची पर कितना जुल्म सितम किया। अपने बेटे को अपने हाथों में रखने के लिए तुमने उस मासूम को उसके बच्चे को जान से मारने तक की कोशिश की। वो तो इस मासूम की किस्मत अच्छी थी कि जो अल्लाह ने तुम जालिमों से चुंगल से आज़ाद करवा लिया, वरना तुमने तो तुम्हारे बेटे ने तो उसको जिंदा ही मार डालना था। हाँ, वो भी तो माँ बनने की आरजू पर इतना तिल मिला रही थी। मेरे असमत को अपने हाथों में ले लिया था। मैं कैसे अपने बेटा आगे पीछे फिरता था। हाँ, तो माँ को तो फिक्र नहीं थी ना उसे, फिर कैसे ना उस चुड़ैल से अपने बेटे की जान छुड़वाती। सो दाई को पैसे देकर मैंने उस बच्चे का काम तमाम करवा दिया। फिर इस दरफ्शा को तलाक दिलवा कर घर से निकलवा दिया हमेशा के लिए। एक इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट असमत की माँ के लोगों पर फैली और बात भूल गई कि किस्मत से अपने जुल्म का बदला लेकर रहती है। इस किस्मत के चक्कर में वो फंस गई थी। असमत जो माँ का बड़ा फरमाबरदार बना फिरता था, उसने उस वक्त अपनी ही माँ के मुंह से अपने बच्चे के कत्ल का खेल सुन लिया था और उसे जैसे रंग ही उड़ गए। कोई भी माँ इस हाथ तक कैसे गिर सकती है। वो अपनी माँ की औलाद अपनी ही औलाद की औलाद कातिल बन जाएगी। वो अपने हाथों से अपनी ही औलाद की खुशियों का कत्ल कर डाला। असमत माँ की नज़र अचानक दरवाजे पर पड़ी और असमत याद खड़ा सब सुन रहा था। इससे पहले कि वो कोई सवाई पेश करती, असमत याद की अंदर लगी आग उसकी आंखों में झिलमिलाने लगी। वह बिना कोई बात कहे सुने घर की चौखट को पार कर गया। और तुम सब भी जाओ यहाँ से, मेरे बेटे में डेरा डाल दिया। और तुम कल मुइयों ने, असमत की माँ ने नादानी में सब कुछ बोल दिया और असमत याद ने सब अपनी माँ के मुंह से सुन लिया। अब वो इसकी हमसाई औरतों पर गुस्सा निकालने लगी और धक्के देकर घर से निकाल दिया। ये मुझसे क्या हो गया, खुद को कोसते हुए इधर उधर चक्कर काटने लगी। आज सब बेहद खुश थे। घर में एक छोटी सी दावत रखी थी और रहीला चची ने, बेगम ने, सुलेमान, हानिया भाभी, सबकी लाडली नाजिया समेत सब वहाँ मौजूद थे और हर कोई बेहद खुश और मसरूर था। सब हर कोई खूबसूरत लिबास से तन किए खुश जायका खाने खाते हुए कह के में मशगूल थे। दरफ्शा ने रेड वाइट कम्बिनेशन में की खूबसूरत स्टाइलिश साड़ी, जिस पर ऑफ वाइट सितारों पर हल्का सा नफीस काम हो रहा था। लाइट से मेकअप के साथ आज भी वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। उसकी पुष्ट पर बिखरी सुनहरी लंबी लंबी घनी जुल्फें उसके सरापे को मजीद दिलकश बना रही थी और उसके पहलू में वो इंसान बैठा था जिसने उसे अपने दुखों के तपते सहराओं से निकालकर खुशियों के घने दरख्त के साए तले अपने पैरों में सजाया था। ब्लैक 3 पीस में सूट में वो आज किसी सल्तनत का शहजादा लग रहा था और अपनी सबसे बड़ी ख्वाहिश के पूरा हो जाने पे वो बहुत ज़्यादा खुश था। अपनी मोहब्बत का इस तकमील पे वो पुरसुकून हो गया था। वो बार बार दरफ्शा के चेहरे की तरफ देख रहा था जहाँ आज
وہ صرف خوشی اور مسرت کے بادل بسیرا کر گئے تھے۔ اس کے چہرے پر بھی سکون ہی سکون تھا۔ پھر جہاں عالم کی سب کی موجودگی کو نظر انداز کرتا، اس کے چہرے پر جھکا اور ہلکی تبسم چہرے پر سجائے بولا، درفشاں میں نے کہا تھا نا، تم نصیب جان ہو میری اور تمہیں کوئی نہیں چھین سکتا۔ لہجے میں رشک کے لیتا وہ مسکرا کر اس کی سیاہ آنکھوں میں ستاروں کی مانند چمک رہی تھی۔ درفشاں اس کی سیاہ آنکھوں میں جھانکا مسکراتے ہوئے بولی، ہاں تم نے سچ ہی کہا تھا، نصیب جان ہو تمہاری درد، اور دیکھو تمہارے ساتھ ہوں میں۔ سوچا تجھے، دیکھا تجھے، چاہا تجھے اور میری وفا، میری عطا، سب کچھ جس پر ہماری آنکھ موتی بچھائے رات بھر، پھر بھیجا کاغذ، اسے ہم نے لکھ دیا اور کچھ بھی نہیں۔ ایک شام کی دہلیز پہ بیٹھے رہے، آنکھیں سے کی باتیں اور منہ سے کہا کچھ بھی نہیں۔ 2-4 دن کی بات ہے، دل ہاک پہ سو جائے گا، پھر آنکھ پہ کاغذ رکھا، باقی بچا کچھ نہیں۔ وہ تیز قدم بڑھا رہا تھا اور اس کے ذہن پہ بہت کچھ چل رہا تھا۔ اماں کی ہر درمی، نفرت، حقارت، سب کچھ ایک ایک کر کے اس کی آنکھوں کے سامنے آ رہا تھا۔ کیسے ایک ماں اپنے بچے کی خوشیاں کھا سکتی ہے اور اس کی آنکھوں کے سامنے آنسو روا تھے۔ اور درفشاں تو ہمیشہ سے ہی معصوم تھی، میرے بچے کی ماں تھی، اور اماں کی حقارت اور نفرت کی بھیٹ چڑھ گئی۔ اس کو احساس ندامت ستانے لگا، مجھے درفشاں سے مل کر اپنی غلطیوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ جب تک وہ مجھے معاف نہیں کرے گی میری ذات کو سکون نہیں ملے گا۔ وہ سوچتے سوچتے ایک فیصلہ کر گیا اور اسے احساس ہو گیا کہ درفشاں کے ساتھ غلط ہوا ہے، لہٰذا اس نے درفشاں کے گھر جانے کا سوچا اور روڈ پر اس کے کراس کرنے میں جلدی کرتے ہوئے بنا ادھر ادھر دیکھے آگے بڑھا، اور جیسے ہی قدم بڑھائے تیز رفتار کوچ نے اسے ٹکر مار دی اور وہ اچھلتا دور جا گرا۔ اتنی تیز رفتاری سے کوچ آگے بڑھی کہ اتنی تیز رفتاری سے اس کی ٹکر ماری کہ لوگوں کے ہجوم میں لت پت لاش ارد گرد جمع ہو گئے، اور چند سانسیں ہی چلی تھی کہ بس وہ بے جان وجود کی طرح زمین بوس ہو گیا تھا۔ سر پر گہری چوٹ لگی تھی اور خون کی جیسے تو ندیاں بہہ رہی تھی۔ زندگی بعض اوقات اتنی مہلت نہیں دیتی کہ ہم اپنی غلطی کی معافی مانگ سکیں، اور اتنا وقت بھی نہیں ملتا کہ اپنے گناہوں کی تلافی کی جا سکے۔ جلدی کسی ایمبولینس کی کال کی، کچھ ہی لمحوں کی توقف سے ایمبولینس آگئی اور اس ڈیڈ باڈی کو ایمبولینس میں رکھ کر لے جایا گیا، اور کچھ ہی لمحوں کے بعد، اے زندگی اتنی مہلت تو دے، اپنے گناہ کی تلافی تو ہو سکے۔ اتنی رات ہو گئی تھی، اسپند گھر نہیں آیا اور ابھی تک دلان میں بھی ادھر ادھر چکر کاٹتی اس کی ماں بے حد بے چین تھی۔ سوچ کر برا حال ہو رہا تھا، اور اتنی دیر میں وہ گھر آ جاتا تھا، لیکن ہمیشہ اپنی ماں کو بتا دیا کرتا تھا۔ آج تو اس نے اپنی ماں کو کوئی بات نہیں کی تھی، وہ بھی دوپہر کو، جب ہمسائے کی خواتین کے ساتھ کس اپنے جرم کا اعتراف بڑے پرجوش انداز میں کر رہی تھی۔ تب بھی اسپن سب کچھ اپنے کانوں میں سنا تھا، اور تبھی سے وہ غصے سے چلا گیا تھا، اور اس کے بعد ابھی تک گھر نہیں آیا تھا۔ اس کا فون بھی گھر پہ تھا، چارجنگ پہ لگا کہ اماں کچھ دیر کہنے کے آیا تھا، اور سب کچھ اپنے کانوں سے سن لیا۔ اس کے بعد وہ گھر نہیں آیا۔ یہ سب سوچ کر وہ دروازے پر دستک ہوئی۔ اسپن کی ماں نے فوراً دروازے کی جانب لپکی۔ آ گیا ہے میرا اسپن، وہ پرجوش انداز میں بولی، لیکن جو ہی دروازہ کھولا تو قیامت خیز منظر اس کی نگاہوں کے سامنے تھا۔ استقبال کیا، ایمبولینس نے ڈیڈ باڈی کو باہر نکالا جا رہا تھا، اور اسپن کی ماں کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ سارا محلہ ایمبولینس کی آواز سن کر اپنے دروازوں سے باہر نکل کر گلی میں کھڑے تھے، اور پھر اجنبی شخص نے انہیں بتایا کہ یہ اسپن حیات کی ڈیڈ باڈی ہے۔ آج ان کا روڈ ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو چکا ہے۔ کوشش کے باوجود بھی ہسپتال لے جانے پر ان کا انتقال ہو چکا تھا۔ یہ سننا تھا کہ چیخو پکار سے فضا گونج گئی اور دھاڑیں مار مار کر ماں کو سنبھالنا چاہا، لیکن ان کا اتنا برا حال تھا کہ لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا۔ ظاہر سی بات ہے، جس ماں کا اکلوتا بیٹا بھری جوانی میں مر جائے اس پہ کیا بیتی ہے، وہ تو صرف ماں ہی جانتی ہے۔ کرموں کا پھل دنیا میں ہی ملتا رہتا ہے، ایک خاتون نے اشک روانی کے بعد کہا، تو دوسری خاتون فوراً بولی، اللہ رحم کرے، اسے صبر عطا کرے، آمین۔ ایک نظر کی فرصت میں سطح پہ دل کھول کے لفظ بھی مانی، خاموشی جھلملاتی آگ بھی تھی دل نے دھڑکنوں سے بھی، جو کہی نہیں اب تک کہی ان کہی کہانی، آنکھ بھر تمنا بھی، ہاتھ بھر لمس بھر غربت تھی، بھر لمحے کا سپنا تھا۔ وہ اترا کر بولی جہاں عالم اس کا مہروتی ہاتھ تھام لیا، اور سنجیدہ انداز میں بولا، نہیں معلوم درفشاں، مجھے بہت بار ایسا لگا کہ تمہیں کھو دیا ہے۔ وہ اپنے جذبات بیان کرتے ہوئے قدرے حساس ہو گیا تھا۔ اکثر یہ خیال مجھے رنجیدہ کر دیتا تھا کہ شاید تم مجھے کبھی نہیں مل سکو گی، مگر سچ ہے، جو آپ کے نصیب میں ہوتا ہے وہ آپ کو مل کر ہی رہتا ہے۔ جہاں عالم اس کے سنہرے بالوں کو، اس کے لٹ کو اس کے رخسار پہ بوسہ دے رہی تھی، اور اس نے اپنے آہنی ہاتھوں سے کان کے پیچھے کرتے ہوئے اس کے گالوں کو سہلا دیا، تو درفشاں نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور اس کے
چوڑے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے حلاوہ سے بولی، جہاں عالم تم مجھ سے بے پناہ محبت کرتے ہو، اسی لیے تو دیکھو آج تمہارے ساتھ ہوں۔ مسکراتے ہوئے بولی اور اسے یقین آ گیا کہ انسان کے نصیب میں جو لکھا ہوتا ہے اسے ضرور ملتا ہے، لیکن ہم اب یہ بات انسان کو اپنی انا کی تلوار کے سے مقدس جذبوں کا قتل نہیں کرنا چاہیے۔ انسان تو اپنی ہوشیوں اپنے ہاتھوں کا گلا گھونٹ دیتا ہے۔ درفشہ میں تمہیں زندگی کی ہر خوشی دوں گا، دکھ کی پرچھائی کبھی تم پر قریب نہیں آنے دوں گا۔ وہ اسے یقین دلا رہا تھا۔ درفشہ نے سر اٹھا کر اپنی سی آنکھوں میں جھیل ملاتے ہوئے اسے دیکھا اور ساتھ ہی راحت اور سکون کے باعث تھا۔ مجھے اب وہ زندگی نہیں چاہیے جس میں تم میرے ساتھ نہیں ہو۔ جہاں عالم نے فوراً اپنا ہاتھ لیا، اناڑی ہونٹوں پر رکھ دیا۔ نہیں درفشہ، تم میری کل کائنات ہو اور ہم دونوں مل کر اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں گے اور انشاءاللہ۔ وہ جہاں عالم کی بات سن کر مسکرانے لگی اور یوں پرسکون مسکراہٹ دیکھ کر وہ بھی مسکرا دیا۔ ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہوئے وہ سہانے مستقبل کے خواب اپنی آنکھوں میں سجا رہے تھے۔ زندگی میں نصیبوں کی چھٹی بھی مل کر محنت کے کندن میں بن گئی تھی۔ آسمان پر جھلملاتے ستارے آنے والی زندگی پر مسکراہٹ نوید سنا رہے تھے۔ سرمئی کانچ جیسی آنکھیں ان سیاہ جھلملاتی آنکھوں کے سنگ پر تو قرار کر رہی تھی اور اس کی بات اس احساس کے لفظوں کے جنہیں محبت کی مالا پر پرو کر نصیب کی پگڈنڈی پر اپنا سفر شروع کر رہے تھے۔ اس کا یقین کے ساتھ ان دونوں کا ملنا اور ان کے نصیب میں لکھنا، کیونکہ درفشہ تو جہاں عالم کی نصیب جان تھی اور ہاں وہ نصیب جان تھے، ایک دوسرے کے نصیب جان۔ میں اسے بھلا کہاں ملی تھی، بس خواب میں دیکھتی تھی۔ شاید سایہ بھی تھا، کوئی کنارہ دریا تھا اور شام کی ڈوبتی گھڑی تھی۔ کہتے ہیں چھپا ہوا تھا جنگل، چڑیاں کہیں دور بولتی تھی۔ لپٹی ہوئی دھند کی ردا میں ایک زرد گلاب کی کلی تھی، ایک سبز غبار تھا فضا میں، بارش کہیں سانس لے رہی تھی، بادل کوئی چھو گیا تھا۔ مجھ کے چہرے پہ عجیب تازگی تھی، آنکھوں میں ٹھہر گئی تھی شبنم اور روح میں نرم تھی شبنم روشنی تھی۔ کیا چیز تھی جو میرے بدن میں آہستہ آہستہ گل رہی تھی؟ ایک گیت ہوا کے ہونٹوں پر تھا اور اس زباں اجنبی تھی۔ اس رات جبیں ماہ کر بھی تحریر کوئی قدیم تھی، یہ عشق نہیں تھا اس زمیں کا کوئی بات سرمدی تھی۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم لسنرز۔